बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पॉलिटिक्स टुडे के साथ मैं हूं सलमान आबिद। पाकिस्तान के सियासी हलकों में या सियासी अशराफिया में एक बड़ी बहस ये चल रही है कि जो चीन है वो इस वक्त पाकिस्तान के साथ कहां खड़ा है और क्या चीन वाकई ही पाकिस्तान को अपना स्ट्रेटेजिक पार्टनर समझता है और क्या वो ये समझता है कि पाकिस्तान को शामिल किए बगैर इस रीजनल तरक्की के अहदाफ जो चाइना ने ख़ुद तय किए हैं उसको वो मुकम्मल कर सकेगा। हालिया दिनों में वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ़ का दौरा चीन और उसके हवाले से होने वाले बहुत से मुमकिन नताइज पर गुफ्तगू हो रही है। कुछ लोग इस दौरे को बहुत कामयाब दौरे के साथ जोड़ रहे हैं और कुछ लोग इस दौरे की नाकामी का तस्करा भी बहुत कर रहे हैं। और एक वेबसाइट डिप्लोमेट के अंदर ये कहा गया है कि चाइना ने पाकिस्तान को टॉप प्रायोरिटी एरिया से निकाल कर प्रायोरिटी में डाल दिया है, यानी पाकिस्तान की अहमियत को कम किया है। पहली बात यह है कि इसमें कितनी सदाकत है, कितना प्रोपेगेंडा है, कितना सच है, कितना झूठ है, कितना मफरूज़ा है, इससे कतई नज़र फॉरेन पॉलिसी के अंदर एक बुनियादी बात देखी जाती है और वो ये देखी जाती है कि आप ख़ुद कितने इंटरनली ताकतवर हैं, यानी आपकी पॉलिटिक्स, आपकी डेमोक्रेसी, आपके इंस्टीट्यूशंस, आपकी इकॉनमी, आपके सिक्योरिटी, ये अगर बहुत ज़्यादा बेहतर तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं तो आपकी फॉरेन पॉलिसी में डेप्थ भी होती है, ताकत भी होती है और उसका एक वज़न भी होता है। लेकिन पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें तो पाकिस्तान के इंटरनल मसाइल जो हैं वो हमारी रीजनल पॉलिटिक्स और हमारी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पे गालिब नज़र आते हैं। और जब मैं गालिब नज़र आते हैं की बात करता हूँ तो इससे मुराद ये है कि हमारे जो इंटरनल मसाइल हैं वो बहुत ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं एक प्रॉब्लम की शक्ल में। हमारी सिक्योरिटी के इश्यूज़, हमारी इकॉनमी के इश्यूज़, हमारी पॉलिटिक्स के इश्यूज़, हमारे इंस्टीट्यूशन के इश्यूज़, सब जगह के अंदर ग्रे एरिया जो है वो डोमिनेट कर गए हैं। यही वजह है कि जब हम फॉरेन पॉलिसी में जाकर, चाहे वो रीजनल पॉलिटिक्स और चाहे वो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में दो टोक बात करने की कोशिश करते हैं या कोई सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करने की कोशिश करते हैं या अपनी पोजीशन के अंदर बहुत ज़्यादा वज़न डालने की बात करते हैं तो कोई हमारी बात नहीं सुनता, क्योंकि वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त दाखिली तौर पर इतना कमज़ोर है कि इसकी किसी बात को मानने की बजाय इसको डिक्टेट किया जाए। अगर ये डिक्टेशन पे चलेगा तो ठीक है, अगर नहीं चलेगा तो नहीं ठीक है। और ये डिप्लोमेट के आर्टिकल का सवाल नहीं है, इससे पहले भी लोग चाइना पाकिस्तान ताल्लुकात के तनाजुर में अपनी रिजर्वेशन शेयर कर चुके हैं। वो सी पैक के तनाजुर में है, वो सिक्योरिटी के कॉन्टेक्स्ट में है, वो जो यहाँ प्रोजेक्ट्स चलने थे उनकी परफॉर्मेंस के हवाले से, उनकी कंटिन्यूएशन के हवाले से, उनकी स्पीड के हवाले से। और ये बात बार बार चाइना कहता रहा है कि पाकिस्तान ने को जिस रफ्तार से सी पैक के मामलात को चलाना था वो नहीं चले हैं। अब उसमें भी हम ब्लेम गेम में पड़ जाते हैं कि कौन सी हुकूमत जो है वो प्रो चाइना है और कौन सी हुकूमत एंटी चाइना है, कौन सी हुकूमत प्रो अमेरिका है और कौन सी हुकूमत एंटी अमेरिका है। इस बहस में पड़ जाते हैं। माजी में हमने इमरान खान की हुकूमत को सी पैक दुश्मन हुकूमत करार दिया था। उससे पहले भी हम ये तमाशा अपनी हुकूमतों में और अपोजिशन की जमातों के दरमियान देख चुके हैं। और अभी भी एक पूरा प्रोपेगेंडा ये किया जा रहा है कि जिस तरीके से चाइना जो है वो हमसे बिल्कुल नाराज़ हो चुका है, हमसे कतई ताल्लुक़ कर चुका है, कोई मुतबादल ऑप्शन के ऊपर गौर कर रहा है और मुतबादल रास्ते तलाश करके पाकिस्तान से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। लेकिन सवाल ये है, ये बहस तो पुरानी है और ख़ास तौर पे जब हम चाइना और अमेरिका के तनाजुर में देखते हैं तो पाकिस्तान के अंदर ये बैलेंसिंग कैसे पैदा करनी है, इस पर भी बड़ी बहस है कि हम कैसे बैलेंस होकर चाइना और अमेरिका के दरमियान अपने आप को शामिल रखें और ये तासुर ना दें कि हमने चाइना की कीमत पर अमेरिका के साथ मामला तय कर लिए और अमेरिका की कीमत पर अमेरिका के साथ ताल्लुकात के ऊपर चाइना की ऊपर जो है ना अपने मामलात पे विड्रॉ कर लिया है। यानी हमने तो एक बैलेंस पैदा करना था, लेकिन लगता ये है कि वो बैलेंस भी हमसे पैदा नहीं हो रहा। और चाइना के अंदर ये बड़ी रिजर्वेशन है कि पाकिस्तान के अंदर ना तो उनकी पॉलिसीज़ में कंटिन्यूएशन है, ना उनकी पॉलिटिक्स में कंटिन्यूएशन है, ना उनकी डेमोक्रेसी में कंटिन्यूएशन है, ना उनकी हुकूमत इस वक्त कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पोजीशन के ऊपर खड़ी है। और सबसे बड़ा उनको इतराज़ ये है कि जो सी पैक के तनाजुर में जो इकनॉमिक एक्टिविटीज़ को जनरेट करना था, जो वन विंडो ऑपरेशन क्रिएट करना था, जहाँ से चीज़ों को आसान बनाना था, बहुत ज़्यादा प्रोसीजरल में उनको फंसाने की ज़रूरत नहीं थी, वो और फिर सिक्योरिटी उनका एक सीरियस कंसर्न है, उस पर कोई तवज्जो नहीं दी जा रही। और मामला सिर्फ चीन तक महदूद नहीं है,
آپ ہندوستان کے ساتھ تعلقات کو دیکھیں، آپ افغانستان کے ساتھ تعلقات کو دیکھیں، آپ ایران کے ساتھ تعلقات کو دیکھیں، تو ہر جگہ ہمارا ڈیفیسٹ نظر آ رہا ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ ہے کہ ہم علاقائی معاملات میں اور عالمی معاملات میں توجہ دینے کی بجائے داخلی پالیٹکس میں اس قدر الجھ گئے ہیں، اور یہاں جو ہماری ایڈونچرزم کی پالیٹکس ہے، یہاں جو ہماری مہم جوئی کی پالیٹکس ہے، اس پہ بہت زیادہ توجہ ہے۔ اور جو اسٹرکچرل ریفارمز ہونی تھیں اکانومی کے کانٹیکس میں، پالیٹکس کے کانٹیکس میں، اپنا رول آف لاء کے کانٹیکس میں، لیگل گراؤنڈز کے اندر، جوڈیشری کے کانٹیکس میں، پولیس کے کانٹیکس میں، بیوروکریٹک ریفارمز ہونی تھی، اکنامک ریفارمز ہونی تھی، ان پہ کوئی توجہ نہیں ہے۔ اور اب اس کا نتیجہ یہ مل رہا ہے، جب آپ ریفارم لیس ہو کر آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو دنیا آپ پر کیوں اعتماد کرے گی؟ دنیا آپ پر کیوں اعتماد کر کے پیسے دے گی؟ ابھی بھی دیکھیے نا، بہت شور مچا تھا پاکستان اور چائنا کے اس دورے کے حوالے سے کہ جی بڑا شاندار دورہ رہا ہے، اور کہانی اس کے اندر سے زیادہ تر ایم او یوز کی نکل رہی ہے۔ دیکھیے، ایم او یوز ایک میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہے، اس کے نتیجے میں منصوبے بننے چاہیے، اس کے نتیجے میں جسے کہتے ہیں نا پیسہ آنا چاہیے، اور جب وہ پیسہ آئے گا، انڈسٹری لگے گی، منصوبے چلیں گے، تو پھر اس سے اکانومی گرو ہوگی نا۔ ہم تو ابھی ایم او یو کے درمیان پھنس کے رہ گئے ہیں، اور پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو ڈونیشن نہیں لینی، ہم نے تو خیرات نہیں لینی، ہم تو صرف منصوبے لینا چاہتے ہیں۔ تو کیا بتایا گیا ہے کہ آپ نے کون سے منصوبے اس وقت سٹارٹ کیے ہیں چائنا کے ساتھ، اور کیسے اس کی سپیڈ کو کنٹینیو کریں گے، کیسے ان کے کنسرنز کو ایڈریس کیا جا رہا ہے؟ یہ سب چیزیں نہیں ہیں۔ افغانستان کے معاملات میں بھی دیکھ لیں، جیسے میں نے کہا، اور انڈیا سے ہندوستان کے معاملات میں بھی دیکھ لیں، تو ہماری تو پوری ریجنل پالیٹکس کے اندر ڈیفیسٹس ہے، ہماری انٹرنیشنل پالیٹکس میں ڈیفیسٹ ہے۔ اور اس وقت جس طرح سے ہم پھنس کے رہ گئے ہیں اپنے پولیٹیکل ڈسکورس کے اندر، اور عمران خان کی مخالفت میں ہم سب لوگ اتنا آگے جا چکے ہیں کہ لگتا ہی ہے کہ جیسے ہم چیزوں کو ٹھیک نہیں کرنا چاہتے، ہم پارٹ آف دا پرابلم بنتے جا رہے ہیں، ہم پارٹ آف دا ریزولوشن بننا ہی نہیں چاہتے۔ ہم اکنامکلی سٹیبل تو ہونا چاہتے ہیں، یہ خواہش تو ہے، پولیٹیکلی سٹیبل تو ہونا چاہتے ہیں، یہ خواہش تو ہے، سیکیورٹی کو انشور کرنا چاہتے ہیں، یہ خواہش تو ہے، لیکن اصل میں جن چیزوں کی خواہش کو ٹرانسلیٹ کرنا تھا وہ توجہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ اس لیے پاکستان کے ارباب اختیار کو، چاہے وہ ہماری سول قیادت ہے اور چاہے وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کی قیادت ہے، اس کو ایک بنیادی نقطہ سمجھنا ہوگا۔ یہ جو ساری کی ساری ہماری فورن پالیسی میں اور ریجنل پالیسی میں ڈپینڈنسی ہے باہر کے ممالک پر اور باہر کے اداروں کے اوپر، وہ اپنی جگہ درست ہو سکتی ہے، لیکن سر کچھ آپ کو بھی کرنا ہے۔ اپنے انٹرنل معاملات کے اندر ایک سرجری درکار ہے، اپنے انٹرنل معاملات کو ری اسٹرکچر، ری ڈیزائننگ، ری وزٹنگ کر کے آگے بڑھنا ہے، اور ڈیموکریسی کو، پالیٹکس کو، کانسٹیٹیوشن کو، رول آف لاء کو، سیکیورٹی کو، اکانومی کو بنیاد بنا کر آپ نے آگے چلنا ہے نا۔ تو اگر آپ ان معاملات پہ توجہ نہیں دے رہے تو امریکہ پر انحصار کر لیں، یو اے ای پہ انحصار کر لیں، سعودی عرب پہ انحصار کر لیں، چائنا پہ انحصار کر لیں، قطر پہ انحصار کر لیں، کویت پہ انحصار کر لیں، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ پیسہ آ بھی جائے گا تو پاکستان میں کرپشن کی نظر ہو جائے گا، بدعنوانی کی نظر ہو جائے گا۔ اس لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے، ہمیں ایک بات کو ٹھنڈے دل سے سوچنا ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ ہم نے اکنامکلی سٹیبل ہونا ہے تو ہمیں اپنے ایٹیٹیوڈ کے اندر بنیادی نوعیت کی تبدیلیاں لانی ہوں گی۔ اس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ جو موجودہ ایٹیٹیوڈ ہے، ہماری سول ملٹری ریلیشن شپس اور سول ملٹری قیادت جو ہے، وہ اس ایٹیٹیوڈ کے ساتھ اکنامکلی سٹیبل نہیں ہو سکے گی، بلکہ ہم زیادہ مسائل پیدا کر رہے ہیں، انتشار پیدا کر رہے ہیں، مہاجرائی پیدا کر رہے ہیں، دشمنیاں پیدا کر رہے ہیں، ٹکراؤ پیدا کر رہے ہیں، ٹرانسپیرنسی کو ہم مینٹین نہیں کرنا چاہتے، اکاؤنٹیبلٹی کو ہم مینٹین نہیں کرنا چاہتے، انسٹیٹیوشن کو ہم بلڈ نہیں کرنا چاہتے۔ تو اس لیے جب تک ان چیزوں پر انٹرنلی توجہ نہیں دی جائے گی، کوئی ریجنل ممالک، کوئی انٹرنیشنل ممالک، کوئی آئی ایم ایف، کوئی بڑے ممالک، مالیاتی ادارے آپ کے ساتھ جسے کہتے ہیں دو طرفہ تعاون کی بنیاد پر نہیں کھڑے ہوں گے۔ وہ آپ کو ڈکٹیشن دیں گے، آپ کو ڈکٹیٹ کریں گے، آپ پہ اپنا ایجنڈا مسلط کریں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ آپ کمزور وکٹ پہ کھڑے ہیں۔ تو اس لیے اگر اپنے آپ کو ایک مضبوط وکٹ پہ لے کے جانا ہے تو ہمیں پہلے اپنی انٹرنل سرجری کو کرنے کے بعد، اپنے انٹرنل معاملات کو درست کرنے کے بعد، اپنی فارن پالیسی کی ترتیب جو ہے اس کو درست کرنا ہوگا، تبھی یہ نتیجہ خیز ثابت ہو سکے گی۔ وگرنہ اسی طرح سے انتشار اور بگاڑ کی سیاست لگتا ایسے ہے جیسے پاکستان میں چلتی رہے گی۔ پاکستان خبر ٹی وی کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ ہماری آنے والی ویڈیوز دیکھ سکیں۔ دیکھتے رہیں پاکستان خبر ٹی وی۔